बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीब फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीब फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करने का शुक्रिया। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको पता चले जब भी कोई नई वीडियो आती है। कुछ देर पहले मुलाकात हुई अलीमीन गंडापुर साहब की और बैरिस्टर साहब साहब की बानी पीटीआई से। उस मुलाकात के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प चीज़ है, वो मैं आपको बताऊँगा और उसके अंदर जो बातें सामने आ रही हैं, असल बात क्या है और गंडापुर साहब को क्यों इतनी मेहनत करना पड़ी इस मुलाकात को यकीनी बनाने में, और गंडापुर साहब के मकासद क्या थे इस सारे मामले के लिए, वो मैं आपके सामने रखूँगा। एक, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर तोड़ फोड़ का वक्त इसलिए आजकल के इमरान खान साहब जेल में, जब तक जेल में रहेंगे एक दूसरे के दस्तों गिरवा ये सारे लोग रहेंगे। लेकिन असल हालत क्या है और क्या नहीं। रिसेंटली एक स्टोरी आई थी जो अहमद नूरानी साहब ने की थी और फैक्ट फोकस के ऊपर, और उन्होंने आर्मी चीफ़ के हवाले से चंद क्लेम्स किए थे उनकी फैमिली के हवाले से, जो क्लेम्स दुरुस्त साबित नहीं हुए और वो चीज़ें ऐसी हैं जो कि अब वेरीफाई नहीं हो पा रही। ये क्यों किया गया, क्या मकसद है, सारी बात है। वो अल्टीरियर मोटिव तो है, क्या हो सकता है किसी का। अगर अहमद नूरानी साहब के मुताबिक उनके फैक्ट्स ठीक हैं तो फिर वो फैक्ट्स तो वेरीफाई नहीं हो पा रहे जो चीज़ें उन्होंने क्लेम की थी। लेकिन मज़े की बात यह है कि अब ये मामला यहाँ रुक नहीं पा रहा है, और जिन लोगों को यहाँ पर इस पूरी स्टोरी के हवाले से बताया जा रहा है कि उनकी उनसे उनको उनको सोर्स किया गया या उनसे ये मदद ली गई, अब मामला उन तक चला गया है। और ये क्या हो रहा है इसके ऊपर भी बात करेंगे आज के इस ब्लॉग के अंदर। अब जो बात आज़म सवाती साहब की मुलाकात हुई इमरान खान साहब से, उसके अंदर जो बातें सामने आई ज़रा उस पर भी बात कर लेते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा ये फैक्ट फोकस वाली स्टोरी पे बात कर लूँ जो कि अहमद नूरानी साहब ने की थी। एक तो कहा यह जा रहा है जी, उन्होंने जो क्लेम किया था कि डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है आर्मी चीफ़ की जो फैमिली है उनके अंदर, गालिबन उनकी बेटियों के पास। अच्छा, अब उसमें मज़े की बात यह है कि उसमें जो चीज़ें सामने आई हैं, एक तो ये कि उनके एक दामाद जो हैं जनरल आसिफ मुनीर साहब के, वो फ़ौज के अंदर हैं, और वो जनरल आसिफ मुनीर साहब की अपॉइंटमेंट से बहुत पहले उनको ऑफिशियल पासपोर्ट जारी हुआ था। और वो क्योंकि बाहर उन्होंने सर्व किया है, पाकिस्तान फ़ौज की तरफ से लोग जाते हैं डेपुटेशन के ऊपर, मुख्तलिफ कोई पीस कीपिंग मिशंस पे जाता है, कोई और किसी सरकारी असाइनमेंट पे जाता है, तो वो ज़ाहिर बात है जब आप ट्रैवल करते हैं तो फिर अगर आपके साथ आपकी फैमिली ट्रैवल कर रही है तो आपको इनवेरियबली वो जो पासपोर्ट्स होते हैं, ऑफिशियल पासपोर्ट उन्हें कहते हैं, ब्लू पासपोर्ट, वो मिल जाता है। अब मज़े की बात यह है कि वो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट की कैटेगरी के अंदर आता है। ये बात फैक्चुअली गलत होती है और इसको मैंने इंडिपेंडेंटली भी वेरीफाई किया कि ये दे आर नॉट डिक्लेयर्ड एज डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स। डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स की कैटेगरी एक डिफरेंट है, ये कैटेगरी नहीं है। इसके अंदर जो एक और बात है, दूसरी बात ये कि जो लोग बताया ये जा रहा है कि जी जो लोग इस पूरी स्टोरी के अंदर सोर्स के तौर पर जिनको इस्तेमाल किया गया, जिनके ज़रिए बहुत सी चीज़ों तक रसाई हासिल करने की कोशिश की गई, अब मामला उन तक चला गया है। और उन लोगों तक भी, जो ज़ाहिर बात है जब एक स्टोरी आई और पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ स्टोरी थी और उसके अंदर बहुत कुछ था और एक पूरी कैंपेन बनाई गई, और फिर ज़ाहिर बात है जो मुल्क से भागे हुए लोग हैं फिर ऐसे वो ज़ाहिर बात है इसको उनको और जब कुछ नहीं बन पड़ता तो वो ऐसी स्टोरीज़ को ट्वीट भी करेंगे, इनको रीट्वीट भी करेंगे, ट्रोलिंग करने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे मसला ये है कि एवरी टाइम दे डू इट, इट टर्न्स आउट टू बी काउंटर प्रोडक्टिव। सो वो काउंटर प्रोडक्टिव साबित हो रही है और कोई इसके अंदर जो बड़ी या इंडिपेंडेंट चीज़ है वो नहीं सामने आ पा रही। या कोई मुसद्दका चीज़ सामने नहीं आ पा रही। ये स्टोरी भी जब आई या जो कुछ भी हुआ, अब ये इसके अंदर जो इसके फैक्ट्स हैं वो वेरीफाइबल नहीं है, वो वेरीफाई नहीं हो पा रहे। इनफैक्ट जिन लोगों ने ये किया है, जो इसके अंदर टूल के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं, उन तक भी मामला पहुंचा है। और कहा यह भी जा रहा है कि इसके ऊपर कानूनी तौर पर मामला अहमद नूरानी साहब तक भी जाएगा और उनको भी शायद इसकी जो कानूनी तौर पर हीट है वो फील की जाएगी या उनको करनी पड़ेगी। ये बात किस हद तक दुरुस्त होती है, किस हद तक नहीं, बहरहाल क्लेम ये किया जा रहा है। और ये जो पासपोर्ट्स के हवाले से बात है, इसके ऊपर तो बड़ी क्लियर कैटेगोरिक बात है कि ये इट इज़ फैक्चुअली इनकरेक्ट, ये दुरुस्त बात नहीं है जो अहमद नूरानी साहब ने अपने इस मामले के अंदर बताई थी। लेकिन ये मामला अगर कानूनी तौर पर रिजॉल्व होता है तो फिर इसका आउटकम सामने आना चाहिए। जो लोग, अगर उन्होंने इसके अंदर कोई मिस रिप्रेजेंटेशन की है तो फिर बताया जाना चाहिए। अगर फ़ौज इसे खुद इन्वेस्टिगेट करवा रही है बहसियत दारा, तो फिर वो भी चीज़ सामने आनी चाहिए कि जी आपने क्या फाइंडिंग्स हैं आपकी, ये स्टोरी कहाँ से आई, इसके अंदर किस किस ने क्या किरदार अदा किया, ताकि एटलीस्ट जो एक मौक़िफ़ है वो सामने आए। लेकिन इस वक्त तो बड़ा स्ट्रॉन्ग क्लेम ये है कि उन लोगों तक, उन लोगों पर गिरफ्त उन पे मजबूत कर ली गई है जो इसके अंदर इस्तेमाल हुए। सो लेट्स सी हाउ इट पैन्स आउट, के बाहर किस तरह से निकलती है। जो गंडापुर साहब से मुलाकात हुई इमरान खान साहब की आज जेल के अंदर, अरे उसमें बड़ी दिलचस्प बातें हैं, बड़ी बल्कि मज़ेदार बातें होती हैं कि उस गुफ्तगू के अंदर
جو وہاں پر ہوئی. اب وہ ایک کانفرنس نما روم آپ کہہ لیں, جیل میں کتنے کے اچھے کانفرنس روم ہوں گے, لیکن جہاں پر بھی یہ ملاقات ہوئی. مزے کی بات یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب 2-2.5 گھنٹے کی اس ملاقات کے اندر سب سے دلچسپ بات تو یہ کہ ایک ایک لفظ کوئی اور بھی بیٹھا سن رہا ہوتا ہے, بلکہ سن بھی نہیں رہا ہوتا, کوئی دیکھ بھی رہا ہوتا ہے کہ جی کیا باتیں ہوئیں, کیا گفتگو ہوئی, سارا کچھ. اب مزے کی بات یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب کی جو ٹوٹل ان کی کوشش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جی کس طرح عمران خان صاحب کے ساتھ معاملات کو اس طرح سے آگے بڑھایا جائے کہ بے شک وہ باہر آ کے اپنے ورکر کو موبلائز کرتے ہیں, بڑی بڑی چیزیں کلیم کرتے ہیں کہ بس اڑا کے رکھ دیں گے, ہم آ جائیں گے, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, لیکن اصل میں گنڈا پور صاحب بھی یہی چیز سیل کرتے ہیں کہ جی کسی طرح آپ معاملات کو بہتر کریں, اور پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی عمران خان صاحب کے حق میں نہیں ہے, اس کو بہتر کیا جائے, کوئی بات چیت کا سلسلہ نکالا جائے. میں نے بڑی کوششیں کی ہیں, میں اپنے لیڈر کے لیے جاتا ہوں, اور انہوں نے اب بھی دوبارہ بھی وہ کہتے ہیں کہ میں بالکل آپ کے ساتھ مخلص ہوں, جو کہ میں آپ کو بائی دا وے بتاتا رہا ہوں کہ گنڈا پور صاحب ہر جگہ جا کر دہائی یہی دیتے ہیں کہ جی میرے لیڈر کے لیے کچھ کریں, میرے لیڈر کے لیے کچھ کریں, لیکن آگے سے جواب نفی ملتا ہے. اب ان کو ایک نئی امید ہے. بیسیکلی آپ کو میں نے کچھ دن پہلے بتایا تھا ایک میٹنگ کے بارے میں. اس میٹنگ کے بعد جو چیز جو ٹیک ہوم ہوتا ہے نا اس میٹنگ کے بعد, وہ یہ ہوگا کہ یار یہ معاملہ تو اس وقت حل نہیں ہوگا جب تک تحریک انصاف کی طرف سے کچھ معاملات پہ بیک ٹریک نہیں کیا جائے گا, یعنی پیچھے نہیں ہٹا جائے گا یا پسپائی اختیار نہیں کی جائے گی. اگر یہ آن سلاٹ جاری رہا تو پھر تو ہمارے پاس کوئی سٹینڈنگ ہی نہیں ہے جہاں ہم یہ جا کر یہ بات کر سکیں کہ نہیں دیکھیں جی ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں, یا ہم عمران خان کی رہائی کی بات کرنا چاہ رہے ہیں, یا عمران خان صاحب کو جیل سے نکالا جائے, سب کچھ کیا جائے. جیل سے انہیں کوئی نہیں نکال رہا, یہ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا رہا ہوں, انہیں جیل سے کوئی نہیں نکال رہا. لیکن گنڈا پور صاحب کی یہ امید ہے کہ جی میں تھوڑی سی لچک شاید پیدا کروانے میں کامیاب ہو جاؤں گا, تو آپ پلیز اپنی جو سوشل میڈیا بریگیڈ ہے اس کو بھی تھوڑا سا ہمیں رین ان کرنا پڑے گا, تھوڑا ان کو قابو میں لانا پڑے گا. اگر ہم نہیں لائیں گے تو یہ ہمارے جوڑوں میں آلریڈی بیٹھی ہوئی ہے. وہ باہر آ کے بالکل کہتے ہیں ہمارے ٹائیگر, یہ ہو جائے, پڑھ جو سب کو, یہ کر لو, وہ کرو, لیکن اندر کھانے بات یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب بھی کہتے ہیں کہ جو یہ سب کچھ ہو رہا ہے یہ صرف بیرسٹر غور خان صاحب نہیں ہے, بیرسٹر غور خان صاحب کے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یار یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا, یہ ہمارے لیے تو عذاب ہے ہی ہے, یہ عمران خان صاحب کے لیے بھی عذاب ہے. لیکن عمران خان صاحب بڑے کوشش تھے آج کی ملاقات میں بھی. انہوں نے کہا اچھا دیکھیں چلیں دیکھو کیا بات چیت ہوتی ہے, دیکھو کیا بات چیت ہوتی ہے. اس میں انہوں نے بالکل یہ نہیں کہا, کوئی کیننس شو نہیں کی, اور ان کو بار بار ایک ہی چیز پر گلا ہے کہ پہلے کون سا میرے ساتھ اچھا ہو گیا ہے, پہلے کون سا میرے ساتھ اچھا ہو گیا. تو وہ بار بار ایک ہی بات ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو دوست وہاں پر موجود ہوتے ہیں وہ تو دیکھ بھی رہے تھے, سن بھی رہے تھے. تو جو بہرحال جو ملاقات شاید ہوئی ہے گنڈا پور صاحب کی, وہاں پر ایک بات ماننی پڑے گی. میں آپ کو یہ مطلب وہ چیزیں جو میں آپ کو ہارسز ماؤتھ سے بتا رہا ہوں کہ لائلٹی گنڈا پور صاحب کی اپنے لیڈر کے ساتھ ہے, اور عمران خان صاحب بھی ان کو بالکل ان کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے. عمران خان نے چھوٹے موٹے مسائل ہیں, کچھ جنید اکبر صاحب کے کوئی یہ وہ, لیکن عمران خان صاحب کا ٹرسٹ اپنے جو سی ایم ہے کے پی کے علی امین گنڈا پور صاحب, ان پہ مکمل ہے بالکل. اس بات کو تو آپ بھول جائیں کہ وہ گنڈا پور صاحب فارغ ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے. کوئی فارغ فورغ والا کوئی اس وقت تو کم از کم, میں آج کی ملاقات کا بھی آپ کو بتا رہا ہوں کنفرم, کوئی ادھر ادھر کوئی گنڈا پور صاحب کو, نہ انہوں نے کوئی گنڈا پور صاحب کو جھڑکیاں دی ہیں, نہ کوئی ڈانٹا ہے, نہیں. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ گنڈا پور صاحب کی کچھ ملاقاتوں پر ان کو اعتراض ضرور ہوتا ہے, یا کچھ لوگوں سے تعلقات پر اعتراض ضرور ہوتا ہے, لیکن وہ بھی گنڈا پور صاحب کے منہ پہ وہ شاید اتنی باتیں نہیں کرتے, آج بھی نہیں کی. لیکن وہ ان کو ٹرسٹ اپنے وزیر اعلیٰ پر بھرپور ہے, اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ اگر میرے حالات کوئی اسٹیبلشمنٹ سے بہتر کروا سکتا ہے تو وہ علی امین گنڈا پور ہے, اور وہ گنڈا پور صاحب کو یہ بار بار کہتے ہیں. آج کی ملاقات میں بھی گنڈا پور صاحب نے ان سے یہ کہا ہے. لیکن عمران خان صاحب ہوتا ہے نا, میں آپ کو بالکل کیونکہ بحیثیت صحافی میرا کام ہے آپ کو ایک رپورٹ کرنا, کوئی ہوتا ہے نا عمران خان صاحب نے کو کہا ہوگا ہاں ہاں بس جاؤ اور پھٹافٹ فون کال شروع کر دو اسٹیبلشمنٹ کو. انہوں نے بس ایک ہی موٹی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلے میرے ساتھ کون سا اچھا کر دیا ہے. انہوں نے کہا اچھا دیکھ لو, دیکھ لیں, دیکھیں کیا ہوتا ہے, دیکھیں اچھا کیا ہوتا ہے. کوئی کیننس انہوں نے بھی شو نہیں کی. لیکن گنڈا پور صاحب بڑے ہوپ فل ہیں کہ چلیے میں دوبارہ ایک کوشش کرتا ہوں اور دوبارہ معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ کچھ حالات بہتر ہو جائیں. بیرسٹر صاحب ہوں, علی امین گنڈا پور صاحب ہوں, یہی بائی اینڈ لارج یہ. غور خان صاحب تو میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ وہ تو کوشش ہی ان کی یہ ہے کہ کسی طرح حالات بہتر ہو جائیں اور عمران خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں. ان کو یہ لگتا ہے کہ جیل سے باہر آ جائیں گے تو آگے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن اب خبر میں جو آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیل سے عمران خان صاحب باہر نہیں آ رہے, اور عمران خان صاحب کے لیے معاملات اتنے درست نہیں ہو پا رہے.
جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے کل عمران خان صاحب کی، اس کے اندر کوئی ایسی بڑی ڈیولپمنٹ نہیں، صرف سواتی صاحب نے چغلیاں لگائی ہیں جن کو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ اچھا فلانے بندے کی تعیناتی واپس لے لو، جنید اکبر صاحب کے کچھ مسائل تھے، لیکن کوئی اتنی بڑی چیز یا اتنی بڑی ڈیولپمنٹ سامنے نہیں آئی۔ تو آج کی اپ ڈیٹ یہ ہے جی، اور میں نے آپ کو ان اہم خبروں کے حوالے سے بتایا۔ انشاءاللہ آپ سے بہت جلد پھر ملاقات ہوتی ہے۔ بلاگ دیکھنے کا شکریہ، خدا حافظ۔